अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। मैं आज बहुत मसरूफ़ रहा हूँ इधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। वो ग्रुप इंश्योरेंस के केस भी लगे हुए थे और वो जो जस्टिस मुशीर आलम के दसे हुए लोग हैं जो 35,000 के करीब फारिग हो गए थे, वो केस भी लगे हुए थे। तो सियासी वीडियो नहीं बना सका। अब आपके सामने बात करता हूँ। कल आपको पता है, कल बड़ा ज़बरदस्त दिन था और शहबाज शरीफ साहब ने जाते जाते बड़ा जोश दिखाया और लोग सारे आज तारीफ़ें कर रहे हैं कि यार ये पुराना शहबाज कहीं से लग रहा है कि जा गया जो माइक गिराता था। ठीक है, ऐसे डेस्क बजाता था, माइक गिराता था, ये वो। तो थोड़ा सा उनमें जज्बा है। असल में उनमें जज्बा बहुत सा है, उन्होंने उसको खुद ही दबाया हुआ है खुद ही उसको दबाया हुआ है जज्बे को ना। तो एक मिनट अगर मैं मज़ीद रोशनी में ले जाता हूँ तो वो जज्बे को उन्होंने दबाया हुआ है। अब वो देखें कि इसके ऊपर क्या कायम रहेंगे। एक बात, उसके ऊपर मिनिस्टर जो है वो रिएक्शन दे रहे हैं और 2 रिएक्शन आ गए हैं। शेख रशीद साहब का रिएक्शन भी आ गया है और चौधरी फवाद हसन का तो मुसलसल आ रहा है ना, उसका मुसलसल आ रहा है चौधरी इसका फवाद साहब का। ठीक है जी। अब ये है ये इस वक्त मैं इस्लामाबाद का जो होटल है ना जहाँ मैंने स्टे की हो, वहाँ से ये वीडियो बना रहा हूँ ऊपर में। और आज सारा दिन बड़ी बारिश हुई है, ठंड का मौसम है, काफ़ी मुझे ठंड लग रही है। अच्छा जी, अब ये है बात, ये है कि जनाब ये जो बयान आया है ना, थड़थली मची है सियासत में। मची है कि नहीं आप ख़ुद बताएं। हर बंदे नीचे तक जो है ना इसका असर जाता है। इसलिए ये जलसे करना, जुलूस करना, ये एक तो पॉलिटिक्स का हिस्सा होता है। दूसरा ये होता है कि हुकूमत को आईना दिखाना होता है कि तुम ये काम कर रहे हो, तुम इस तरह जो है ना वो बोंगियाँ मार रहे हो और ये है वो उनकी अगर कोई इस्लाह करने वाली हुकूमत होगी ना तो वो इस्लाह भी कर लेगी, लेकिन ये इस्लाह वाले नहीं है। ठीक है जी। अब फवाद चौधरी ने क्या बयान दिया है, ये वही हमेशा वो छुरी दिखा देते हैं। छुरी, जब वो कहते हैं ना जी, बकरी को सुबह छुरी खाना खिलाओ, रात को छुरी दिखाओ, उसका वज़न उधर ही हो जाता है। फवाद चौधरी ने क्या छुरी दिखाई है? उसने कहा है कि ये तो खैर कांटा पड़ा है मेरे पास छुरी नहीं पड़ी वरना दिखाता आपको। तो उसने ये कहा है फवाद चौधरी ने कि जनाब शहबाज शरीफ साहब बढ़िया बड़के मार रहे हो, आप बाहर ज़्यादा अरसा नहीं रहेंगे, अंदर इंशाल्लाह चले जाएंगे। देखें कैसी ये बातें कर रहे होते हैं, खुदा की कसम। भाई तुम सियासी जवाब, सियासी बात का सियासी अंदाज में जवाब दो ना, सियासी अंदाज में जवाब दो कि नहीं ये तुम भाई गलत कह रहे हो, हमने बड़ी प्रोग्रेस की है, बड़ा हम काम करते हैं, सारा कुछ हमने किया है, ये उनको देना चाहिए ना। नहीं, उन्होंने कहा है कि नहीं जी तुम गिरफ़्तार हो जाओगे। ये कोई बात है? तुम गिरफ़्तार हो जाओगे। तो फवाद चौधरी ने ये कहा है कि जी तुम गिरफ़्तार हो जाओगे और तुम्हारे पास फिर मुस्लिम लीग नून की सदारत भी नहीं रहेगी, इसलिए होश के नाखून लो और जो है वो तुम ये नहीं कर सकते। एक बात। दूसरा, जनाब शेख रशीद साहब ने क्या मुंह खोला है और क्या वहाँ पे बातें की हैं। कहते हैं जनाब अगर तुम इस्लामाबाद आए ना तो तुम बुरी तरह फंस जाओगे। और उन्होंने भी यही कहा है कि नैब के केसों का फ़ैसला होने वाला है और जब केसों का फ़ैसला होने वाला है तो वो शेख रशीद को और फवाद चौधरी दोनों को पता है, उनको पता है कि फ़ैसला होने वाला है और क्या फ़ैसला होना है, ये सब पता है। सर जी, फवाद चौधरी, शेख रशीद, इमरान ख़ान, चेयरमैन नैब नियाज़ी गठजोड़ तो सुनते हैं ना, इनकी मीटिंग्स होती हैं, ये सब पहले ही बता देते हैं। बल्कि मज़े की बात यह है कि इसमें जो वो चेयरमैन नैब है ना, वो ये कहता है कि जी वो एक लतीफ़ा मशहूर है ना कि जी कल साढ़े जो एक बंदा नहीं होएगा इनको पहले ही पता होता है कि क्या होने वाला है, क्या होने जा रहा है। ठीक है, तो इन्होंने जनाब ये जवाब आगे से धमकी दी है। और फिर एक और फवाद चौधरी ने बदतमीज़ी की है कि जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस तुमने कराची में कायद आज़म के मज़ार पे की है तो तुम जनाब शर्म करो। फवाद चौधरी ने कहा है शहबाज को कि तुम ये करो वो। भाई क्यों मज़ार कायद का
پہ کوئی بندہ سیاسی بات نہیں کر سکتی، وہ تو ہے ہی سیاسی جگہ، اور وہ تو تھے ہی مسلم لیگ نون کے۔ یہ تو تم جیسے جو کٹ پتلی ہیں، اور تم جیسے جو پٹھو ہیں، اور تم جیسے جو سلیکٹڈ ہیں، وہ تو اس بات کو کہہ سکتے ہیں کہ جی مزار قائد پہ سیاسی بات نہ کرو۔ کوئی سیاسی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ مزار قائد پہ سیاسی بات نہ کرو۔ آپ کو پتہ ہے نا، انہوں نے پہلے مریم نواز اور کیپٹن صفدر کا اس لیے جناب وہ کر دیا تھا، پر ایف آئی آر کٹوا دی تھی کہ آپ نے جی وہاں پہ مزار قائد کی بے حرمتی کی ہے اور وہاں سیاسی نعرے لگائے ہیں، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ کتنے شرم کی بات ہے۔ اور وہ ایف آئی آر بھی ایسے کاٹی تھی کہ جناب انہوں نے ہوٹل کا کمرہ توڑ کے اندر گھس گئے تھے، آپ کو یاد ہے نا سر۔ یہ بڑی فسطائی حکومت ہے۔ فسطائی حکومت کا پتہ ہے، ڈکٹیٹرشپ ہے، فسطائی حکومت ہے۔ کوئی جمہوریت ومہوریت والے یہ بات ہی نہیں کرتے، ان کو جمہوریت کا پتہ ہی نہیں ہے یار۔ اب شیخ رشید جمہوریت کی بات کرے گا، 4 اس کے سیاسی ابے ہیں۔ فواد چودھری جمہوریت کی بات کرے گا، اس کے 4 سیاسی ابے ہیں۔ یہ سارے ہی ایک جیسے ہیں سر۔ وہ ایک بنا پھرتا ہے ایوب خان کا پوتا، کیا نام ہے اس کا جی، عمر ایوب۔ توبہ توبہ یار، وہ تو، اور یہ غلام سرور خان، سارے ہی تو سارے ہی ایسے، ان کے 4 5 سیاسی ابے ہیں۔ اور اے ابا تسی کتھوں لبا، ایک مشہور شاعر ہے نا کوئی کہتا ہے اے ابا تسی کتھوں لبا۔ تو بات یہ ہے سر کہ سیاسی بات کا سیاسی جواب دینے کی بجائے یہ دھمکی کہ ہم جناب چیئرمین نیب سے تمہیں گرفتار کروا دیں گے، انتہائی شرم والی بات ہے۔ قسم خدا کی میں بطور سیاسی ورکر کے بات کر رہا ہوں، یہ تو بالکل ہی بے تکی باتیں جو فواد چودھری نے اور شیخ رشید نے جواب دیا ہے نا جلسے کا۔ جلسہ ماشاءاللہ اتنا کامیاب رہا ہے کہ وہ کراچی کی تاریخ کا اس سے بڑا جلسہ نہیں ہوا، کراچی کی تاریخ کا۔ تو یہ جناب یہ کر رہے ہیں جناب کہ سیاسی بات کا جواب دھمکی سے دے رہے ہیں کہ ہم تمہیں گرفتار کروا دیں گے، ہم تمہیں اندر کروا دیں گے، تمہارے کیسوں کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ لیکن میں کہہ رہا ہوں شہباز شریف صاحب ڈرو نہیں، قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں جتنا ڈرو گے اتنے ہی آپ کے پیچھے آئیں گے۔ ذرا ایک دفعہ اکڑ مائک گراؤ تو صحیح، دوبارہ مائک گراؤ، یہ بھاگیں گے۔ وہ کہتے ہیں نا ڈرو تو ڈراؤ نہیں تو آپ ڈر جاؤ، یہ ہوتا ہے نا، ڈرو تو ڈراؤ نہیں تو آپ ڈر جاؤ۔ یہ بھاگیں گے، تمہیں دیکھ کے بھاگیں گے۔ یہ اتنے ڈرپوک ہیں۔ یہ پہلے 10 فٹ کی 2 دیواریں پھلانگ کے عمران نیازی بھاگا ہے نا، اپنی ہمشیراؤں کو چھوڑ کے، سسٹروں کو چھوڑ کے بھاگا ہے نا، یہ بھی اسی طرح بھاگیں گے۔ آپ جو ہے ان کا بالکل بے فکر ہو کے دھڑلے سے کام کریں، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے آپ کو کہا اگر آپ ڈر گئے نا، آپ نے پھر آج بیان جو ہے نا وہ ڈھیلا ڈھالا بیان دیا ہے مزار قائد پہ، میرے حساب سے وہ ٹھیک نہیں تھا۔ کل والا ٹھیک تھا، آپ نے کہا جی نہ مفاہمت نہ مزاحمت، نیا الیکشن، یہ کیا بات ہے؟ مزاحمت جو مریم نواز کا بیانیہ ہے، جو نواز شریف کا بیانیہ ہے، وہ اسی کو ایک کو چلائیں گے نا تو آپ کامیاب ہوں گے۔ ہم لیکن آپ کو بہرحال کامیاب جلسے کی بھی مبارکباد دیتے ہیں، اور جو مفتاح اسماعیل صاحب کو آپ دوبارہ واپس لائے ہیں اس کی بھی مبارکباد دیتے ہیں۔ اور ان وزیروں کو جو موشن آپ نے لگوائے ہیں نا، فواد چودھری کو، شیخ رشید کو، شہباز گل کو، وہ فاروق حبیب کو، یہ نیچے لیول پہ آئے تو فیاض الحسن چوہان کو، بس صرف ماسی فردوس عاشق اوان رہ گئی ہے، وہ سامنے نہیں آئی باقی آپ نے ان کو جو ہے نا، شیخ رشید کو، فواد چودھری کو، عمران خان کو، آپ کے ایک جلسے نے موشن لگا دیے۔ موشن پتہ ہے نا موشن لگا دیے۔ تو آپ اسی طریقے سے دھڑلے سے رہیں، اور نواز شریف صاحب کو بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہر جلسے میں تقریر کریں، اور تقریر بالکل اپنے بیانیے پہ قائم رہیں۔ انشاءاللہ عمران خان جو ہے نا، افغانستان والا اشرف غنی ثابت ہوگا۔ اشرف غنی جس کا 4 دن تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کدھر گیا ہے،
اور پھر جناب وہ کہیں سے ایسے ڈبکی مار کے باہر نکلا کہ میں تو ادھر قطر آیا ہوا جناب۔ اس کا یہی اشرف غنی ہے یہ پاکستان کا، نہ کام کیا، وہ بھی سلیکٹڈ تھا، وہ امریکیوں کا سلیکٹڈ تھا، عمران خان بھی سلیکٹڈ ہے کہ نہیں؟ بتائیں جی، آپ بتائیں ہے کہ نہیں؟ اور نواز شریف کا بیانیہ چلے گا کہ نہیں چلے گا، اس کا بھی بتائیں۔ اور شہباز شریف کو ہمت سے کام لینا چاہیے، نہیں ڈرنا چاہیے، جیلوں سے نہیں ڈرنا چاہیے، کیسوں سے نہیں ڈرنا چاہیے۔ آپ ڈریں گے تو پھر اور زیادہ بنائیں گے، جو آپ اگر اکڑ جائیں گے تو پھر وہ بھاگیں گے۔ تھینک یو جی، یہ ویڈیو آپ نے پسند کی، لائک کی، شیئر کی، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، یہ تھمز اپ بھی کریں۔ خدا حافظ۔